السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو آر کے ساپی ولاگز یوٹیوب چینل. جی دوستو کیسے خیریت سے؟ امید کرتا ہوں ان شاء اللہ آپ سب خیریت سے. جی ہم آگے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ. یہ ہے ناران ویلی, آپ کو آج کے جو واقعہ ہے اس کا اپڈیٹ بھی دیں گے انشاءاللہ. مہندری کے پل پہ کام بڑے تیزی سے چل رہا ہے, انشاءاللہ کل صبح تک جو ہے نا وہ کمپلیٹ ہو جائے گا. اور یہ وہ پل تھا جس کی وجہ سے راستے بند ہو گئے. یہ تھا وہ پل جو کہ سیلاب کی وجہ سے یہاں سے بہہ کے کہیں چلا گیا. تو آپ کو انشاءاللہ کل اپڈیٹ بھی دیں گے پل کا کیا بنا. کام تو بڑی تیزی سے جاری ہے, آج بھی پل بنا رہے ہیں. انشاءاللہ جو ہے نا کل صبح تک یا کل کسی بھی ٹائم جو ہے نا کمپلیٹ ہو جائے. کام بڑی تیزی سے جا رہا ہے. جو ایم پی اے ایم این اے بھی ایم پی اے بھی آئے ہوئے تھے اور جتنے بھی اس بالاکوٹ کے جو ہے نا بڑے تھے, اے سی ڈی سی وغیرہ سب آئے ہوئے تھے, پاک فوج بھی آئی ہوئی تھی, ان کے جوان کھڑے تھے. تو کام انشاءاللہ بڑی تیزی سے چل رہا ہے. کل صبح انشاءاللہ کسی بھی ٹائم کل کسی بھی ٹائم جو ہے نا کمپلیٹ ہو جائے گا. ابھی کام جاری ہے اور پانی کا بہاؤ کم ہو چکا ہے. جو مانور نالا تھا اس میں جو ہے نا پانی اب اتنا نہیں ہے جتنا کل تھا. بالاکوٹ میں بھی جو ہے نا پانی کا دباؤ کم ہو گیا ہے. تو ہم آپ کو انشاءاللہ آنے والے دنوں میں اپڈیٹ کرتے رہیں. اور جو دوست ناران میں اور واپس آنا چاہ رہے ہیں تو بابوسر صاحب سے ہوتے ہوئے چلا اور کاکوٹ سے منسہرا اور راہ سے اپنے علاقوں میں جا سکتے ہیں. وہ راستے بالکل کھلے ہیں. بہت سے تو آج بھی تقریباً 100 گاڑیاں صبح نکلی ہوئی وہ بھی چلی گئی. تو گاڑی جو ہے نا وہاں سے جا رہی ہے, آپ بالکل آ سکتے ہیں. اور جن بھائیوں دوستوں نے ارادہ کیا ہوا ہے ٹور کا تو وہ فی الحال جو ہے نا وہ ٹور کینسل کر دیں, کیونکہ آنے والے دنوں میں بھی مونسون کی جو ہے نا شدید بارشوں کے امکانات ہیں اور یہی صورتحال ہمیں خدا نہ خواستہ دوبارہ دیکھنے کو مل سکتی ہے. لینڈ سلائڈنگ ہو رہی ہے تو تقریباً 10-15 دن آپ کہیں مت جائیں, گھروں میں رہیں اور اس کے بعد جو ہے نا آپ بالکل جا سکتے ہیں. اسکردو کے حالات بھی ایسی ہے, سیلاب ہے وہاں پر چترال میں. البتہ کالام کے حوالے سے جو بات ہو رہی ہے وہ کالام کے راستے کھل چکے ہیں, بالکل آپ جا سکتے ہیں. کچا راستہ تھا جو پانی کی وجہ سے بہ گیا اور انہوں نے مکمل کر دی. تو کشمیر میں بھی یہی سیلابی صورتحال ہے. تو جہاں بھی جائیں پہلے آپ جو ہے نا مکمل معلومات لے کے وہاں جائیں. اب